وإن كان الفعل متعديا كان له مفعول به أيضا نحو ضرب زيد عمرا وإن كان الفاعل مظهرا وحد الفعل أبدا نحو ضرب زيد وضرب الزيدان وضرب الزيدون وإن كان مزمرا وحد للواحد نحو زيد ضرب وسني للمثنى نحو الزيدان ضربا وجمع للجمع نحو الزيدون ضربوا. ہم فاعل کے بارے میں بحث کر رہے تھے اور فاعل کے بارے میں ہم بحث کر رہے تھے آئیے ذرا پہلے گزشتہ باتوں کا ترکیب سے متعلق جو باتیں ہم نے پڑھی ان کا پھر تکرار کر لیتے ہیں. بھائی آپ کو میں نے بتلایا کہ فعل جو ہے ہمیشہ کس کا تقاضا کرتا ہے؟ فاعل یا نائب فاعل. بھائی دیکھو فعل معروف فاعل کا تقاضا کرتا ہے، فعل مجھول نائب فاعل کا تقاضا کرتا ہے. تو جب میں صرف فعل کہوں تو فعل تو معروف بھی ہو سکتا ہے اور مجھول بھی، تو دونوں کو شامل ہوا. لہذا جواب میں آپ نے کیا کہنا ہے؟ فعل فاعل یا نائب فاعل کا تقاضا کرتا ہے. پھر اس میں سے اگر میں فعل معروف کا صرف ذکر کروں تو آپ نے بتانا ہے وہ کس کا تقاضا کرتا ہے؟ فاعل. اور صرف فعل مجھول کا اگر میں ذکر کروں تو پھر آپ نے کہنا ہے وہ کس کا تقاضا کرتا ہے؟ نائب فاعل کا. لیکن جب صرف فعل کہوں تو فعل تو معروف بھی ہو سکتا ہے اور مجھول. معروف ہوگا تو فاعل کا تقاضا کرے گا اور مجھول ہوگا تو نائب الفاعل کا. تو دونوں آپ نے ذکر کرنے. تو میں نے آپ کو بتلایا فعل جب بھی آئے گا وہ ہمیشہ کس کا تقاضا کرے گا؟ فاعل یا نائب فاعل کا. ہاں فعل معروف ہوا تو وہ کس کا تقاضا کرے گا؟ فاعل. اور اگر وہ فعل مجھول ہوا تو وہ نائب الفاعل کا تقاضا کرے گا. اور میں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ فاعل یا نائب فاعل ہمیشہ فعل کے بعد آئیں گے، فعل پر کبھی بھی مقدم نہیں ہو سکتے. اگر فاعل یا نائب فاعل کو آپ فعل پر مقدم کر دیتے ہیں پھر وہ فاعل یا نائب فاعل نہیں رہے گا، وہ ترکیب کے اعتبار سے مبتدا وغیرہ تو بن سکتا ہے لیکن فاعل یا نائب فاعل نہیں بن سکتا کیونکہ وہ کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں ہوتا. بھائی اور اس کے بعد پھر میں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ یہ جب ایک چیز کا آپ کو پتا چل جائے، ایک لفظ کے بارے میں آپ کو پتا چل جائے کہ یہ فاعل ہے یا نائب الفاعل ہے تو دوسری بات بھی فوراً آپ کو پتا چل جانی چاہیے. اور وہ کیا؟ کہ یہ مرفوع ہے، اس پر رفع پڑھنا ہے. اور پھر اس کے بعد آپ نے جب یہ تو پتا چل گیا کہ یہ فاعل ہے اور اس پر رفع پڑھنا ہے، اب آپ نے پھر غور کرنا ہے کہ بھائی رفع کی تو تین صورتیں ہیں، کبھی محلن ہوتا ہے، کبھی لفظن ہوتا ہے اور کبھی تقدیرن. تو کون سا اس پہ آئے گا؟ تو اس کے لیے فوراً پھر یہ غور کر لیں کہ یہ معرب ہے یا مبنی. اگر مبنی ہے تو پھر مرفوع ہوگا کس طرح؟ محلن. بھائی یعنی اس کی حرکت اسی طرح رہے گی جیسا وہ تھا. ہاں محلن ہم کہیں گے مرفوع ہے. محل کا کیا معنی؟ جگہ. یعنی جگہ کے اعتبار سے یہ مرفوع ہے، یہ جگہ رفع والی ہے. اگر یہاں معرب آتا تو اس پر رفع ظاہر بھی ہو جاتا، لیکن یہ چونکہ مبنی ہے تو اس پر اعراب ظاہر نہیں ہوگا. تو مبنی کے آخر میں جو زبر زیر پیش وغیرہ آئے اس کو مبنی کی حرکت کہتے ہیں، مبنی کا اعراب نہیں کہتے کیونکہ مبنی پر اعراب ظاہر نہیں ہوتا. تو جب ایک فعل کے بعد آپ نے فاعل تلاش کرنا ہے اور جب آپ کو پتا چل جائے یہ فاعل ہے تو پھر سمجھ گئے آپ کہ اس پر کیا پڑھنا ہے؟ رفع. اور پھر رفع کبھی محلن ہوگا، کبھی لفظن ہوگا اور کبھی تقدیرن. تو آپ نے غور کرنا ہے یہ مبنی ہے یا معرب. مبنی ہو تو رفع محلن ہوگا، اگر معرب ہے تو رفع لفظن بھی ہو سکتا ہے اور تقدیرن بھی ہو سکتا ہے. وہ جو نحوی میں آپ نے 16 قسموں میں پڑھا یا جو اسی ہدایت النحو میں آپ نے 9 قسمیں پڑھی، ان میں آپ نے غور کرنا ہے کہ کون سی قسم ہے یہ اور اس پر کون سا اعراب آئے گا، لفظن آئے گا یا تقدیرن آئے گا. بھائی اور اس کے بعد یہ بھی آپ کو بتلایا تھا کہ فعل کا فاعل یا نائب فاعل ایک قسم ہوتا ہے، دو یا تین نہیں ہوتے. اگر
دو یا تین آگے آ رہے ہیں ان کے درمیان حرف عطف ہوگا تو حرف عطف ان کو ایک بنا دیتا ہے، بغیر حرف عطف کے ایک فیل کا ایک ہی فائل یا نائی فائل آئے گا، اور وہ فائل یا نائی فائل ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے. اس میں ظاہر کسے کہتے ہیں؟ جو ضمیر نہ ہو، جو اسم ضمیر نہ ہو وہ کیا ہے؟ اس میں ظاہر. لہذا ہاذا یہ اس میں ظاہر ہے کہ ضمیر ہے؟ یہ ہاذا یہ اس میں اشارہ ہے، تو معلوم ہوا ضمیر نہیں. جب ضمیر نہیں تو کیا ہے؟ اس میں ظاہر ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. جدارن یہ کیا ہے؟ اس میں ظاہر ہے. قلمن یہ بھی اس میں ظاہر ہے. کتابن اس میں ظاہر ہے. آنا یہ ضمیر ہے. نحنو یہ ضمیر ہے. تو اس میں ظاہر ضمیر کے مقابلے میں ہے. اسم اگر ضمیر ہے تو اس میں ظاہر نہیں، اور اگر اس میں ظاہر ہے تو ضمیر نہیں ہے بھائی. تو لہذا فعل کا فاعل یا نائب فاعل ضمیر بھی آ سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی آ سکتا ہے، لیکن آئے گا ایک ہی. اگر ضمیر آ گئی تو پھر آگے اس میں ظاہر اس کا فاعل یا نائب فاعل نہیں آ سکتا، اور اگر آگے اس میں ظاہر آ رہا ہے فاعل یا نائب فاعل تو پھر فعل کے ساتھ کوئی ضمیر نہیں ہوگی. بات سمجھ میں آگئی؟ کیونکہ فاعل یا نائب فاعل ایک ہی آتا ہے. یا دوسرے لفظوں میں یوں کہو کہ فعل اپنے بعد ایک اسم کو رفع دینا چاہتا ہے ہر حال میں. فعل اپنے بعد ایک اسم کو رفع دینا چاہتا ہے، تو اگر وہ فعل معروف ہے تو جس کو وہ رفع دے گا وہ اس کا فاعل کہلائے گا، اور اگر وہ فعل مجھول ہے تو جس کو وہ رفع دے گا وہ کیا کہلائے گا؟ نائب الفاعل کہلائے گا. اور فاعل یا نائب فاعل کو جب فعل نے رفع دے دیا آگے وہ کسی اور کو رفع نہیں دے گا. تو فعل جب آ جائے جملے کے اندر، قیمتی بات یاد رکھنا، قیمتی بات بتلا رہا ہوں بھائی، فعل جب جملے میں آ جائے تو آپ نے فوراً کس کو تلاش کرنا ہے؟ فاعل یا نائب فاعل، اور اس پر کون سا اعراب پڑھنا ہے؟ رفع والا. اور جب فعل نے فاعل یا نائب فاعل کو رفع دے دیا آگے جتنے لفظ اس جملے کے اندر آئیں گے وہ منصوب یا مجرور ہوں گے، مرفوع نہیں ہوں گے. مرفوع ایک ہی آنا تھا فعل کے بعد، وہ گزر گیا، وہ کون تھا؟ فاعل یا نائب. باقی جتنے آئیں گے وہ کیا ہوں گے؟ منصوب یا مجرور. اور مجرور تو صرف دو ہی ہیں. کون سے دو؟ ایک جس پر حرف جر داخل ہو اور ایک مضاف الیہ. تو یہ دو ہی مجرور ہیں، تو لہذا مرفوع کو بھی آپ نے الگ کر لیا، مجرور کا بھی آپ کو پتا چل جائے گا، باقی سارے کیا ہوں گے؟ منصوب ہوں گے. منصوب ہاں، اب ان میں آپ نے پہچاننا ہوگا کہ یہ منصوب کیوں ہے، یہ مفعول بن رہا ہے یا حال بن رہا ہے یا تمیز وغیرہ بن رہا ہے، جو منصوبات آگے آنے والے ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ فعل کے آنے کے بعد مرفوع صرف کون ہوگا؟ فاعل یا نائب فاعل. اور جب ایک دفعہ فاعل یا نائب فاعل کا آپ کو پتہ چل جائے تو باقی سب پر یا نصب پڑھنا ہے یا جر، اور جر بھی آپ پہچان لیں گے، مضاف الیہ پر جر پڑھنا ہے اور جس پر حرف جر داخل ہے، باقی سب پر کیا پڑھنا ہے؟ نصب پڑھنا ہے. اس کے بعد میں نے آپ کو یہ بات بتلائی تھی کہ جس طرح فعل عمل کرتا ہے اسی طرح صفت کا صیغہ بھی عمل کرتا ہے، اور صفت کے صیغے کون کون سے ہیں میں نے بتلایا تھا آپ کو. نمبر ایک اسم فاعل، نمبر دو اسم مفعول، نمبر تین صفت مشبہ. صفت فا پہ زبر پڑھنا ہے، صفت عربی میں صفت کے گول تا کے ساتھ لکھتے ہیں، سمجھ میں آیا؟ صفتن، اور گول تا سے ماقبل والے حرف پر پورے کلام عرب میں آپ دیکھ لیں آپ کو زبر ملے گا. تو صفت ان کے آخر میں بھی کیا آ رہی ہے؟ گول تا، اور گول تا سے پہلے کیا ہے؟ فا، تو فا پر کیا پڑھیں گے؟ زبر. تو اسی لیے میں نے کہا صفت ان پڑھو، صفت ان نہیں، فا کو ساکن نہیں پڑھنا. تو تیسرے نمبر پر کون ہوا؟ صفت مشبہ، اور چوتھے نمبر پر اس میں تفضیل، اور پانچویں نمبر پر مبالغے کے صیغے. تو یہ سارے بھی جب بھی آ جائیں یہ کس کا تقاضا کریں گے؟ فاعل کا یا نائب فاعل کا. پھر میں نے بتایا تھا فاعل کا ان میں سے تقاضا کون کرے گا اور نائب الفاعل کا تقاضا کون کرے گا. میں نے آپ کو بتلایا تھا اس میں مفعول جو ہے ان میں سے
وہ نائب الفائل کا تقاضا کرے گا اس کو رفع دے گا، جبکہ باقی چاروں جو ہیں فاعل کا تقاضا کریں گے اور اس فاعل کو رفع دیں گے. اور جیسے فعل کے لیے فاعل یا نائب الفاعل ضمیر بھی آ سکتی تھی اور اس میں ظاہر بھی، اسی طرح صفت کے صیغوں کے لیے جو فاعل یا نائب فاعل آئے گا وہ انہی کے اندر ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور آگے اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے. اور جیسے فعل صرف ایک فاعل چاہتا تھا یا صرف ایک نائب الفاعل چاہتا تھا، چاہے وہ ضمیر کی صورت میں آئے چاہے اس میں ظاہر، اور جب ایک آ گیا چاہے ضمیر آئی چاہے اس میں ظاہر، تو پھر دوسرا نہیں آئے گا. مثلا اگر ضمیر آ گئی یا فاعل یا نائب فاعل تو پھر اس میں ظاہر نہیں آئے گا، اور اس میں ظاہر فاعل یا نائب فاعل آ گیا تو پھر ضمیر نہیں. اسی طرح صفت کے صیغوں میں بھی ہے، وہ بھی ایک ہی فاعل یا نائب فاعل کا تقاضا کریں گے اور اس کو رفع دیں گے، اگر وہ ضمیر ہوئی تو پھر آگے اس میں ظاہر نہیں ہوگا اس کا فاعل یا نائب فاعل، اور اگر وہ اس میں ظاہر ہوا آگے جو فائل یا نائب فائل ہے تو پھر ان کے اندر ضمیر نہیں ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی. لہذا ضرب زیدن، آپ سے کوئی پوچھے یہ زیدن کو رفع کون دے رہا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ ضرب ضرب، یہ اس کے لیے کیا بن رہا ہے؟ فائل بن رہا ہے. اور اسی طرح اگر آپ سے کوئی پوچھے زیدن ضارب ابوہ، یہ ابوہ کو رفع کون دے رہا ہے، تو آپ کیا کہیں گے؟ ضاربن رفع دے رہا ہے، کیونکہ صفت کا صیغہ ہے اور ہم نے پڑھا ہے صفت کا صیغہ بھی کس کی طرح کا عمل کرتا ہے، اپنے فعل کی طرح عمل کرتا ہے. تو دیکھا یہ ہے ان کا فاعل. اور ضرب زیدن، دیکھو زیدن فاعل ہے اور فعل سے پہلے آیا یا فعل کے بعد آیا؟ فعل کے بعد. اور زیدن ضاربن ابوہ، یہ ابوہ یہ ضاربن سے پہلے آیا ہے یا اس کے بعد آیا ہے؟ یہ اس کے بعد آیا ہے. دیکھو فائل یا نائب فائل ہمیشہ فعل یا صفت کے صیغے کے بعد آئے گا، تو معلوم ہوا فائل وہ ہوگا جس سے پہلے کیا ہو؟ فعل ہو یا صفت کا صیغہ ہو، اور اس فعل یا صفت کے صیغے کا اسناد اس اسم کی طرف ہو رہا ہو. اور کس معنی میں فائل کی تعریف آپ نے کیا پڑھی؟ کہ وہ اس کے ساتھ قائم ہو، وہ اسناد ہو، اس معنی میں کہ وہ فعل یا صفت اس اسم کے ساتھ قائم ہو، اس پر واقع نہ ہو. تو اس پر واقع نہ ہو اس قید کے ذریعے نائب الفاعل کو نکال دیا، کیونکہ یہاں ابھی ہم صرف فاعل کے بارے میں پڑھ رہے ہیں. تو وہ نائب الفاعل میں اس پر فعل واقع ہوگا، اور فاعل کے اندر فعل اس پر واقع نہیں بلکہ اس کے ساتھ قائم ہوگا، وہ اس فعل کو سر انجام دینے والا ہے، یا وہ فعل اس کی صفت ہے. وہ نہ ہوتا تو وہ فعل یا صفت بھی نہ ہوتی. اور پھر آپ نے یہ بھی پڑھا کہ فعل کا فاعل ضمیر ہو تو وہ ضمیر بارز بھی ہو سکتی ہے اور مستتر بھی. بارز کا کیا معنی؟ ظاہر. ظاہر یعنی ظاہر ہوگی اس پر، اس کو ہم پڑھ رہے ہیں بھائی، پڑھنے سے ہی پتا چل رہا ہے، سننے سے ہی پتا چل رہا ہے. اور یا پھر وہ ضمیر مستتر ہوگی، اس فعل یا صفت کے صیغے میں چھپی ہوئی ہوگی بھائی. اور اسی طرح نائب الفاعل بھی ہے، وہ بھی ضمیر بارز بھی ہو سکتا ہے اور ضمیر مستتر بھی ہو سکتا ہے. دیکھیے ماضی کے اندر ہم دیکھ لیتے ہیں ایک ایک صیغے کے اندر کہ فاعل کون سی ضمیر ہے. سب سے پہلے مثلا ضاربا، ضاربا کے اندر کون سی ضمیر؟ ہوا ضمیر ہے، تو وہ اس کا فاعل ہے. اور یہ ضمیر بارز ہے یا مستتر ہے؟ مستتر، اس کے اندر چھپی ہوئی ہے. واد رابا ضاربا، آگے تو کوئی حرف آ ہی نہیں رہا، تو ضمیر اسی کے اندر ہی چھپی ہوئی ہے. آگے کوئی اور حرف ہوتا تو ہم کہتے یہ ضمیر ہے اور فاعل ہے اور بارز ہے، ظاہر ہے، لیکن یہاں تو اور کوئی حرف ہی نہیں تو ضمیر اس کے اندر چھپی ہوئی ہے. اگلے صیغے پہ آئیے، ضاربا تثنیہ والا صیغہ، اس میں دیکھیے آخر میں الف آ رہا ہے. آپ سے اگر کوئی پوچھے ضاربا کے اندر، بھائی آپ بتائیے ضاربا کے اندر کون سی ضمیر ہے؟ شاباش، یہ الف ہے. آپ نے ہما نہیں کہنا بھائی، ضاربا کے اندر، ہاں نحو میں بعض اوقات طلباء کو، ابتدائی طلباء ہوتے ہیں تو ان کو سمجھانے کے لیے کہہ دیتے ہیں کہ ضاربا کے اندر ہما ضمیر ہے، ضربو کے اندر ہم ضمیر ہے، لیکن اب آپ نے اس طرح نہیں کہنا. آپ نے کو میں نے بنیادی بات بتلا دی
کہ زرابا کے اندر تو ہوا ضمیر ہے، لیکن زرابا کے آخر میں یہ جو الف آ رہا ہے یہ ضمیر ہے، یہ کیا ہے؟ اور زرابا کون سا صیغہ؟ زرابا کون سا صیغہ؟ تثنیہ مذکر غائب. تو یہ یوں کہیں گے، یہ جو الف ہے یہ تثنیہ مذکر غائب کی ضمیر ہے. کون سی ضمیر ہے؟ تثنیہ مذکر غائب کی ضمیر ہے، وہ دو آدمی. اچھا، اور ضاربو اس کے اندر فاعل کیا ہے؟ اس میں ہم نہیں ہے بلکہ یہ واو ہے، اور یہ واو کون سی ضمیر ہے؟ جمع مذکر غائب کی ضمیر ہے. تو ضاربا کے اندر بھی ضمیر بارز، ضاربو کے اندر بھی دیکھو واو آ رہا ہے، ضمیر بارز ہے، بارز ہے. اگلا صیغہ آیا ضاربت. ضاربت کے بارے میں بس تھوڑا یہ باقیوں سے مختلف ہے، اس میں یاد رکھنا یہ جو ضاربت کے اندر تا ہے، تا آخر میں یہ لمبی تا ہے، یہ یاد رکھنا یہ ضمیر نہیں ہے. باقی جتنے صیغے آ رہے ہیں ان کے آخر میں الف آ جائے یا واو آ جائے یا تا آ جائے یا نون آ جائے وہ سب ضمیریں ہوں گی، لیکن یہ ضاربت کے اندر جو تا آ رہی ہے یہ ضمیر نہیں ہے، یہ تانیث کی علامت ہے، مؤنث کی علامت. یہ تا ہمیں صرف اتنا بتلا رہی ہے کہ اس فعل کو کرنے والی کوئی مؤنث ذات ہے، کوئی مذکر نہیں، یعنی اس فعل کا اسناد مذکر کی طرف نہیں ہو رہا بلکہ کس کی طرف ہو رہا ہے؟ مؤنث کی طرف ہو رہا ہے. یہ کس کون بتلاتی ہے؟ یہ والی تا. تو ضاربت جب اس کے اندر یہ تا ضمیر نہیں تو معلوم ہوا یہ ضمیر اس کے اندر پھر چھپی ہوئی ہے، کیونکہ اور تو کوئی حرف ہے ہی نہیں. زاد را با تا چار ہی حروف تھے، اور چار میں سے تا کیا ہے؟ وہ تانیث کی علامت ہے، اور باقی تو زاد را با رہ گئے، اور وہ تو فعل کا اپنا مادہ ہے، ضرب ان سے فعل بنا ہے تو وہ فعل کا مادہ، تو کوئی اور آگے حرف ہی نہیں ہے جس کو ہم کہیں ضمیر ہے، تو ظاہر سی بات ہے پھر ضمیر اسی کے اندر چھپی ہوئی ہے، یعنی اس میں ضمیر مستطیر ہے. اور کون سی ضمیر ہے؟ ہیا ضمیر، واحد مؤنث غائب کی ضمیر بھائی، ہیا. اگلا صیغہ دیکھیے، زارا باتا. زارا باتا اس کے اندر یاد رکھیے یہ وہی زارا بت ہے، اسی کے آخر میں الف آ گیا زارا باتا، تو لہذا اس میں تا وہی تانیس والی ہے. زارا باتا توجہ ہے، تا وہی تانیس والی، آگے جو الف ہے یہ ضمیر ہے بھائی، یہ کیا ہے؟ ضمیر ہے. اور کون سی ضمیر ہے؟ یہ صیغہ کون سا ہے؟ تثنیہ مؤنث غائب. تو یہ الف کون سی ضمیر ہوگی؟ تثنیہ مؤنث غائب کی ضمیر ہے. آپ کہیں گے پیچھے ضاربا میں الف آیا تھا وہ تثنیہ مذکر غائب کی ضمیر تھی، یہ جو الف آیا تثنیہ مؤنث غائب کی ضمیر ہے. ہاں بھائی وہ اور ضمیر تھی، یہ اور ضمیر ہے بھائی، اس سے پہلے تا آ رہی ہے وہی آپ کو بتلا دیتی ہے فرق دونوں کے اندر. اس کے بعد اگلا صیغہ کیا ہے؟ ضاربنا. یہ ضاربنا کے اندر نون جو ہے یہ جمع مؤنث غائب کی ضمیر ہے، اور ضمیر بارز ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور ضاربتا اس کے اندر تا ضمیر، اس کو تا نہ پڑھنا تا بھائی. یہ جب ایک حرف پر مشتمل ہو کوئی اسم اور آپ نے اس کا نام لینا ہو تو وہ نام لیتے ہیں جو الف با تا کے اندر اس کا نام تھا، یعنی حروف تہجی میں. جیسے آپ ترکیب آپ نے کچھ پڑھی ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب کوئی آپ سے کہے اس کی ترکیب کرو تو آپ ترکیب کرتے ہیں بسم اللہ، یعنی با جار رہا، تو آپ بی جار رہا نہیں کہتے، بسمی بی ہے شروع میں بی ہے، لیکن جب اس کا نام لیتے ہیں اس حرف کا تو آپ کیا کہتے ہیں؟ با جار رہا کہتے ہیں. کیوں با جار رہا کہتے ہیں؟ بی جار رہا کیوں نہیں کہتے؟ اس لیے کیونکہ یہ بی ایک حرف پر مشتمل ہے، اور جب کوئی اسم یا کوئی کلمہ کہیں، جب کوئی کلمہ ایک حرف پر مشتمل ہو اور اس کا نام لینا ہو تو کون سا نام لیتے ہیں؟ جو الف با تا حروف تہجی میں اس کا نام ہے، اور یہ کیا ہے حروف تہجی کے اعتبار سے؟ یہ با ہے، تو کہیں گے با جار رہا. اسی طرح ضاربتا، ضاربتا کے آخر میں تا آ رہا ہے، اور یہ تا کیا ہے؟ یہ ضمیر ہے. یہ کیا ہے؟ ضمیر ہے، کلمہ ہے، اسم ہے، اور اس کا آپ نے نام لینا ہے تو تا نہیں کہیں گے بلکہ کیا کہیں گے؟ تا کہیں گے، وہ جو الف با تا حروف تہجی میں اس کا نام ہے. تو ضربتا، تو ضربتا کے اندر تا ضمیر ہے، اور کون سی ضمیر ہے؟
واحد مذکر حاضر. اور ضمیر بارز ہے یا مستطیر ہے؟ بارز ہے، یعنی ظاہر ہے، چھپی نہیں ہوئی، یہ تا باقاعدہ آپ کو نظر آ رہی ہے، آپ اس کو پڑھ رہے ہیں بھائی. اگلا صیغہ کیا ہے؟ ضربتما. تو ضربتما کے اندر یہ تما کیا ہے؟ ضمیر ہے. کون سی؟ تثنیہ مذکر حاضر. اور بارز ہے کہ مستطیر ہے؟ بارز ہے، ظاہر ہے بھائی. اور ضربتم کے اندر تم ضمیر ہے، اور کون سی ضمیر ہے؟ جمع مذکر حاضر کی. اور بارز ہے کہ مستطیر ہے؟ بارز ہے بھائی، ظاہر ہے، یہ چھپی نہیں ہوئی. اور ضربتی، ضربتی اس میں پھر تا ضمیر کہیں گے، تی نہیں کہنا بھائی، کیونکہ یہ ایک حرف ہے تو اس کا نام وہی لیں گے. تو یہ ضربتی کے اندر بھی تا ضمیر ہے، اور یہ کون سی ضمیر ہے؟ بارز ہے. ہے کون سی؟ واحد مونس حاضر کی. پھر ضربتما، تما ضمیر کون سی ضمیر ہے؟ تثنیہ مونس حاضر کی. اچھا، اور پھر اگلا ضربتن، اس کے اندر یہ تننا ضمیر ہے، اور کون سی ضمیر ہے؟ جمع مونس حاضر کی. اور اس کے بعد ہے ضربتو، یہ کون سی ضمیر ہے؟ واحد متکلم کی. اور اس کا نام کیا ہے؟ تا ضمیر. یہ بھی تو ضربتا میں بھی تا ضمیر، ضربتی میں بھی تا ضمیر، ضربتو میں بھی تا ضمیر ہے بھائی. اور بارز ہے کہ مستطیر ہے؟ بارز. اور ضرب نا، اس کے اندر نا ضمیر ہے، یہ بھی کیا ہے؟ ضمیر بارز ہے بھائی، ضمیر بارز ہے. اب ذرا مضارے میں بھی کر لیں. یضربو فعل کا مادہ کیا ہے اصل میں؟ ضربا. یضربو آخر میں کیا آ رہی ہے؟ با. آگے کوئی حرف ہے نہیں، معلوم ہوا اس میں کون سی ضمیر ہے؟ ہوا. اور وہ مستطیر ہے، چھپی ہوئی ہے، اس کے اندر آگے کوئی حرف نہیں. یضربانی، اس کے اندر یہ الف ہے، الف، اور یہ جو نون ہے یہ نون اعرابی کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ نون اعرابی. جیسے اسم کے اندر تنوین آتی ہے نا، یہاں پر بھی یہ کس کے درجے میں ہے؟ تنوین کے درجے میں ہے بھائی. یضربون، اس کے اندر واو ہے اور نون نون اعرابی ہے. تضربو، تضربو کے اندر ہیا، اس میں بھی زاد را با کے بعد کوئی اور حرف آخر میں نہیں جڑا ہوا. تضربو آخر میں با رہی ہے، یہ تو فیل کی ہے با، آگے کوئی اسم جڑا ہوا نہیں، معلوم ہوا اس میں کون سی ضمیر؟ ہیا ضمیر. تضربانی، اس کے اندر الف ہے اور نون کون سا ہے؟ نون اعرابی. یضربنا، اس کے اندر یہ نون ضمیر ہے، یہ نون اعرابی نہیں ہے، یہ نون کیا ہے؟ یہ جمع مؤنث کے جو صیغے ہیں نا، زارا بننا ماضی میں جو آیا تھا، زارا بننا، یہ نون کیا ہے؟ ضمیر. اسی طرح مضارے کے اندر یضربنا، یہ نون کیا ہے؟ ضمیر. اسی طرح آگے جمع مؤنث حاضر کا صیغہ آئے گا، تضربنا، وہ بھی کیا ہے؟ جمع مؤنث کی ضمیر ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور یاد رکھنا مضارے کے سارے صیغے معرب ہیں، سوائے جمع مؤنث کے دو صیغوں کے، وہ مبنی ہیں. کون کون سے؟ یضربنا اور تضربنا، یہ دو مبنی ہیں، باقی سارے صیغے کیا ہیں؟ معرب ہیں. یہ خیر آگے فعل کی بحث میں آئے گا، لیکن بہرحال یہ چھوٹی سی بات ابھی سے ذہن نشین کر لیں کہ مضارے کے 14 صیغوں میں سے 12 صیغے معرب اور 2 صیغے مبنی. کون کون سے؟ یضربنا اور تضربنا. اس لیے آپ نے گردان پڑی تھی لم یضرب، دیکھو آخر میں جزم آ رہا ہے، آخر بدل رہا ہے، معلوم ہے یہ صیغہ کیا ہے؟ معرب ہے. لم یضربا، دیکھو نون آخر سے گر گیا، تبدیلی آ گئی، معلوم ہے یہ صیغہ بھی معرب ہے. معرب کے آخر میں کیا آتی ہے؟ تبدیلی. اچھا، آگے لم یضربو، دیکھو وہاں بھی یہاں بھی نون گر گیا، معلوم ہے یہ صیغہ بھی معرب. لم تضرب، دیکھا آخر میں سے پیش گر گئی، معلوم ہے یہ بھی معرب.
لم تضربا، اس کے آخر سے بھی نون گر گیا، معلوم ہوا یہ بھی معرب. اگلا صیغہ کیا ہے؟ لم یضربنا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، یہ پہلے یضربنا تھا، اسی پر لم آ گیا، اب بھی اسی طرح ہے لم یضربنا، معلوم ہوا یہ کیا ہے؟ مبنی، اس میں کوئی تبدیلی نہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا آگے دیکھیے بھائی، ہم مضارع کے صیغے حل کر رہے تھے. تو یا ضریبنا میں نون کیا ہے؟ ضمیر. اور کون سی ضمیر ہے؟ بارش کے مستطیر، بارش ہے. اگلے صیغے پر آئیے، تضریبو، اس کے اندر، اس کے اندر بارش ہے، مستطیر ہے. تضریبو زاد، آخر میں کیا آ رہا ہے؟ زاد را اور با، شروع میں تا ہے، لیکن تا ضمیر نہیں ہو سکتی. کیوں نہیں ہو سکتی؟ کیونکہ اگر تا کو ضمیر بناتے ہو تو ضمیر تو فاعل کی ہے، کون سی یہاں چاہیے؟ فاعل. تو یہ تو فعل پر مقدم ہو جائے گا، حالانکہ کبھی بھی فاعل فعل پر مقدم، فاعل کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں ہوتا. بات سمجھ میں آگے؟ تو یہ تا، یہ تا، یہ وہ علامت مضارع ہے، اور حاضر مذکر کے لیے بھی یہی استعمال ہوتی ہے، لیکن آگے فاعل اور چاہیے، اور وہ فاعل تضریبو زاد را، با کے بعد کوئی ضمیر نہیں ہمیں نظر آ رہی، معلوم ہو وہ اسی صیغے کے اندر چھپی ہوئی ہے. تو صیغہ کون سا ہے؟ واحد مذکر حاضر کا، تو اس کے مطابق ضمیر نکال لیں گے. کون سی ضمیر اس کے اندر چھپی ہوئی ہے؟ انت. تضریبو کا کیا معنی تھا؟ آپ پٹائی کرتے ہیں. تو آپ، آپ کے لیے کیا استعمال ہوتا ہے عربی میں؟ انت. تو معلوم ہو اس کے اندر کون سی ضمیر ہے؟ انت ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگلا صیغہ کیا ہے؟ تضریبانی، اس کے اندر بھی نون اعرابی، اور ماقبل میں جو الف ہے وہ کیا ہے؟ تثنیہ مذکر حاضر کی ضمیر. پھر آگے آ گیا تضریبونا، اس کے اندر بھی نون اعرابی اور ضمیر کون سی؟ واو ہے. اس سے اگلا صیغہ آیا تضریبینا، تضریبینا، اس میں بھی نون اعرابی اور یہ جو یا ہے تضریبینا، با اور نون کے درمیان جو یا ہے، یہ کیا ہے؟ یہ ضمیر ہے. اور بارز ہے یا مستطیر ہے؟ بارز ہے بھائی، ظاہر ہے، ہم اس کو پڑھ رہے ہیں باقاعدہ. اگلا صیغہ کیا؟ تضریبانی، اس میں بھی کیا ہے؟ الف ضمیر اور نون نون اعرابی. یضربنا، اس کے اندر کیا ہے؟ فاعل. یہ نون ضمیر ہے، معلوم ہو یہ نون اعرابی نہیں. اگلا صیغہ اضربو، اضربو، اس کے اندر، اس میں آنا ہے، یہ الف کو نہیں فاعل بنا سکتے. کیوں نہیں بنا سکتے؟ یہ جو حمزہ ہے شروع میں الف کی صورت میں، کیونکہ یہ تو فعل پر مقدم ہے، اور ضمیر جو ہم نکال رہے ہیں وہ فاعل کی نکال رہے ہیں، اور فاعل کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں ہو سکتا. نضربو کے اندر کون سی ضمیر ہے؟ نحن ضمیر ہے، یہ نون ضمیر نہیں، یہ علامت مضارع ہے. تو اضربو اور نضربو، ان میں ضمیر بارز ہے کہ مستطیر ہے؟ ضمیر مستطیر ہے، چھپی ہوئی ہے، آگے کوئی حرف ظاہر نہیں ہے. بھائی سب صیغوں میں پہچان ہو گئی ضمیروں کی. بھائی تو معلوم ہوا فعل کا فاعل ضمیر فعل کا فاعل یا نائب الفاعل ضمیر بھی ہو سکتی ہے، اور اس میں ظاہر بھی، اور ضمیر پھر وہ مستطیر بھی ہو سکتی ہے اور بارز بھی ہو سکتی ہے. اب دیکھیے آگے بھائی، دیکھیے کہتے ہیں وَإِن كَانَ الْفِعْلُ مُتَعَدِّيًا كَانَ لَهُ مَفْعُولٌ بِهِ أَيْضًا، اور اگر فعل متعدی ہو تو كَانَ لَهُ مَفْعُولٌ بِهِ أَيْضًا، تو اس کے لیے مفعول بِهِ بھی ہوتا ہے. اگر فعل متعدی ہو تو اس کے لیے مفعول بِهِ بھی ہوگا. نحو ضرب زید عمرًا، تو دیکھو ضرب فعل، زید مرفوع لفظاً اس کا فاعل، اور عمرن منصوب لفظان مفعول به. تو دیکھو اس فعل، یہ فعل متعدی ہے، یہ مفعول کا بھی تقاضا کرتا ہے. بھائی یاد رکھو فعل دو قسم پر ہے، ایک فعل لازم، ایک فعل متعدی. فعل لازم وہ ہے جو فاعل پر بات جہاں پوری ہو جائے، مفعول کا وہ تقاضا نہ کرے، اور ایک فعل متعدی ہے جو فاعل کے ساتھ ساتھ مفعول کا بھی تقاضا کرتا ہے، مفعول کا بھی تقاضا کرتا ہے. دیکھیے آپ خود غور کر لیں کہ کیسے پتا چلائیں گے کوئی فعل لازم ہے یا کوئی فعل متعدی.
بھائی دیکھیے مثلا میں کہتا ہوں, آپ اس فعل پر غور کر لیا کریں, آپ کو سمجھ میں بات آ جائے گی کہ اس کے لیے مفعول چاہیے یا نہیں چاہیے. مثلا میں کہتا ہوں ضربا زید, ان زید نے پٹائی کی. اب آپ مجھے بتائیے بغیر مضروب کے پٹائی پائی جا سکتی ہے؟ نہیں. پٹائی تو ہوگی ہی تب جب ایک ضارب ہو تو دوسرا کیا ہو؟ مضروب ہو. جب مضروب ضرور چاہیے, ضارب تو فاعل بن جائے گا اور مضروب کیا بنے گا؟ مفعول. معلوم ہوا اس فعل کے لیے کیا چاہیے؟ مفعول چاہیے, یہ فعل متعدی ہے. اسی طرح اکل زید, حمزہ ہے کاف چھوٹا پھر لام, اکل زید, زید نے کھایا. اب آپ مجھے بتائیے عقل یعنی کھانے کا فعل بغیر معقول کے ہو سکتا ہے؟ نہیں. کوئی چیز ایسی نہ ہو جسے کھایا جائے اور پھر بھی کھانے کا فعل پایا جائے؟ نہیں بھائی. کھانے کا فعل تب ہی ہو سکتا ہے جب کوئی کھائی جانے والی چیز بھی ہو. اگر کوئی کھائی جانے والی چیز ہی نہیں تو کھانے کا فعل بھی نہیں ہو. تو یہ بھی معلوم ہوا کیا ہے؟ فعل متعدی. اکلا فعل متعدی ہے. اسی طرح شرب ہے پینا, پینا. آپ مجھے بتائیے پینے کا فعل بغیر پانی یا شربت وغیرہ کے یا کسی چیز پی جانے والی چیز کے بغیر ہو سکتا ہے؟ نہیں. پینا تب ہی پایا جائے گا جب کوئی چیز پی جائے گی. تو معلوم ہوا یہ بھی کیا ہے؟ شرب بھی کیا ہے؟ فعل متعدی ہے اور اس کے لیے مفعول چاہیے. جبکہ بعض فعل لازم ہوتے ہیں ان کے لیے مفعول کی ضرورت نہیں ہوتی. جیسے فر زید, زید بھاگا, زید بھاگا. دیکھو یہاں زید فعل کون سا کر رہا ہے؟ بھاگنے والا, اور اس کے لیے کسی مفعول کی ضرورت نہیں. ضرب کے لیے مضروب کی ضرورت ہے, بھاگنے کے لیے کسی مفعول کی ضرورت نہیں. شرب کے لیے مفعول کی ضرورت ہے, بھاگنے کے لیے کسی مفعول کی ضرورت نہیں. یا جیسے دوسری مثال لے لیں فعل لازم کی, جلسا زید, زید بیٹھ گیا. اب جلسا کے لیے کسی مفعول کی ضرورت نہیں ہے, یہ بغیر مفعول کے. اور آسان ہے بھائی, یاد رکھیں ایک اور علامت ذکر کر دیتا ہوں جس سے بات آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گی. فعل لازم اور فعل متعدی میں فرق یہ ہے کہ فعل متعدی کا آپ اردو میں ترجمہ کریں نا تو نے کا لفظ آئے گا. کیا آئے گا؟ نے. ضرب زید, زید نے مارا. دیکھا نے آیا یا نہیں. اکل زید, زید نے کھایا. دیکھا کیا آیا؟ نے. بس آسان بات ہے. تو جہاں بھی فعل متعدی آئے گا آپ جب اس کا ترجمہ کریں اور پھر غور کریں اس میں نے کا لفظ آ رہا ہے یا نہیں. آپ اگر دیکھیں نے کا لفظ ہے تو پھر وہ کیا ہوگا؟ فعل متعدی ہوگا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی. جبکہ جہاں نے نہیں معلوم ہو وہ فعل لازم ہے. فر زید, زید بھاگا, کہیں نے کا لفظ آیا؟ نہیں. معلوم ہو فعل لازم ہے. جلسا زید, زید بیٹھا, زید بیٹھا. کوئی نے کا لفظ آیا؟ نہیں. معلوم ہو یہ کون سا فعل؟ فعل لازم ہے. اب آپ مجھے بتائیے یہ فعل لازم ہے یا فعل متعدی ہے. قرأت, قرأت کیا ترجمہ ہوگا؟ میں نے پڑھا. تو یہ فعل لازم ہے یا متعدی ہے؟ فعل متعدی. کیسے پتا چلا؟ نے آ رہا ہے ترجمے میں. صورت سمجھ میں آ گئی. اچھا تو یہی بات کر رہے ہیں بھائی, کہتے ہیں وہ ان کان الفعل متعدیا, اور اگر فعل متعدی ہو تو کان لہ مفعول بہ ایذا, تو اس کے لیے مفعول بہ بھی ہوگا. نحو ضرب زید عمرا, جیسے مارا زید نے عمر کو. وان کان الفاعل مظہرا وحد الفعل ابدا. یہاں سے ایک بڑی قیمتی بات بتلا رہے ہیں. یاد رکھو آپ نے ابھی پڑھا فعل کا فاعل یا نائب فاعل ضمیر بھی آ سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی آ سکتا ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی. اب تفصیل یاد رکھو. کیا بات ہوئی؟ ضمیر بھی آ سکتی ہے اور اس میں ظاہر, اور ضمیر آئے گی تو وہ اسی فعل کے اندر چھپی ہوئی ہوگی یا اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہوگی. ضربا کے اندر چھپی ہوئی ہے, ضربا کے اندر اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تو فاعل کی ضمیر جب بھی آئے گی وہ فعل کے اندر چھپی ہوئی ہوگی یا فعل کے ساتھ جڑی ہوئی ہوگی.
اور اس میں ظاہر وہ تو ظاہر سی بات ہے آگے الگ آئے گا, تو فعل کا فاعل ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے. اب یاد رکھو ماضی کے اور مضارع کے 14 صیغے آپ نے پڑھے ہیں, ان میں آپ نے دیکھا بعضوں کے ساتھ ضمیریں جڑی ہوئی ہیں. یاد رکھو جس فعل کے ساتھ ضمیر جڑی ہوئی ہو معلوم ہوا وہ اس کا فاعل ہے. اب آگے اس میں ظاہر کی طرف جانے کی ضرورت نہیں, اس میں ظاہر کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں. آپ نے کیا تلاش کرنا تھا؟ فاعل, اور فاعل تو اسی کے ساتھ کیا جڑی ہوئی ہے؟ ضمیر. جب ضمیر جڑی ہوئی ہے تو آگے اس میں ظاہر میں فاعل کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ فاعل ایک ہی چاہیے تھا اور وہ ضمیر کی صورت میں آ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی کہ ماضی اور مضارع کے بعد صیغوں میں کیا ہے؟ فعل کے ساتھ ہی ضمیر جڑی. جب آپ کو ایسا صیغہ آپ کے سامنے آ جائے جس کے ساتھ ضمیر جڑی ہوئی ہے فاعل والی, تو اب آپ کو آگے اس میں ظاہر کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں, بلکہ سمجھ جائیں یہی فاعل ہے. اب آگے جو بھی آئیں گے یا وہ منصوب ہوں گے یا کیا ہوں گے, مجرور ہوں گے, کیونکہ فاعل مرفوع ہوتا ہے اور وہ تو ساتھ ضمیر آ گئی, باقی سارے منصوب ہیں یا مجرور ہیں. ضابطہ سمجھ میں آ گیا. اب آئیے ذرا غور کرتے ہیں کہ 14 صیغوں میں سے کن صیغوں کے اندر ضمیر ساتھ جڑی ہوئی ہے اور کن صیغوں کے اندر ضمیر چھپی ہوئی ہے. جن صیغوں کے اندر ضمیر چھپی ہوئی ہے اس میں آگے اس میں ظاہر آ سکتا ہے فاعل, اور وہ کون سے صیغے ہیں؟ یاد رکھو پہلا اور چوتھا صیغہ, یعنی واحد مذکر غائب اور واحد مؤنث غائب, یعنی ضاربہ اور ضاربت, اور اسی طرح مضارع میں یضربو اور تضربو. یہ جو پہلا اور چوتھا صیغہ ہیں ان کا فاعل اس میں ظاہر آ سکتا ہے کیونکہ ان کے اندر ضمیر مستتر ہے, ان کے اندر ضمیر مستتر ہے. تو یاد رکھو یہ جو صرف پہلا اور چوتھا صیغہ ہے ان کا فاعل اس میں ظاہر آ سکتا ہے, باقی سارے جو ہیں ان کا فاعل ہمیشہ ضمیر ہوگی, اور وہ پھر ضمیر بارز بھی ہو سکتی ہے اور ضمیر مستتر بھی ہو سکتی ہے. بعض صیغوں میں آپ کو ضمیر بارز ملے گی, بعض کے اندر چھپی ہوئی ہوگی ضمیر مستتر ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی. جیسے اضربو کے اندر کون سی ضمیر چھپی ہوئی ہے؟ انا. نضربو کے اندر نحنو. تو ضمیر ظاہر بھی ہو سکتی ہے اور مستتر بھی ہو سکتی ہے, لیکن بس اتنا یاد رکھیں کہ پہلا اور چوتھا صیغہ یعنی واحد مذکر غائب کا صیغہ اور واحد مؤنث غائب کا صیغہ, صرف یہ دو صیغے ہیں جن کا فاعل اس میں ظاہر آگے آ سکتا ہے. باقی 12 صیغوں میں سے کوئی صیغہ آ جائے تو آپ کو کیا چاہیے تھا؟ فاعل یا نائب فاعل. وہ اسی کے ساتھ باری ضمیر ہوگی یا اسی کے اندر چھپی ہوئی مستتر ضمیر ہوگی, آگے اس میں ظاہر کے اندر اس کے فاعل کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی. تو کتنے صیغوں کے لیے اس میں ظاہر فاعل آ سکتا ہے؟ دو صیغوں کے لیے. کون سے؟ پہلا اور چوتھا. پہلا کون سا ہے؟ واحد مذکر غائب. دوسرا چوتھا کون سا ہے؟ واحد مؤنث غائب ہے. باقی جو 12 صیغے ہیں ان کے اندر فاعل ہمیشہ کس صورت میں ہوگا؟ ضمیر کے صورت, اور وہ ضمیر بارز بھی ہو سکتی ہے اور مستتر بھی ہو سکتی ہے. پھر دوہراؤ, فائل صرف کتنے اس میں ظاہر کتنے صیغوں کے لیے فائل یا نائب فائل بن سکتا ہے؟ دو صیغے, پہلا اور چوتھا. اور پہلے اور چوتھے صیغے پہ ذرا غور کرو, دونوں مفرد کے صیغے ہیں. پہلا صیغہ بھی مفرد مذکر غائب, چوتھا صیغہ بھی مفرد مؤنث غائب کا صیغہ, دونوں مفرد کے صیغے ہیں. اس سے ایک اور ضابطے کا آپ کو پتا چل گیا کہ فاعل جب بھی اس میں ظاہر آ رہا ہو فعل مفرد کا ہوگا. فاعل یا نائب فاعل جب بھی کیا آ رہا ہو اس میں ظاہر, بھائی فاعل یا نائب فاعل ضمیر بھی آ سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی آ سکتا ہے نا. اگر فاعل یا نائب فاعل آپ کو پتا چل گیا کون آ رہا ہے, اس میں ظاہر آ رہا ہے, آگے کوئی لفظ ہے وہ فاعل بن رہا ہے, تو فعل ہمیشہ پیچھے جو فعل آیا ہوگا وہ مفرد کا ہوگا, کیونکہ ہم نے پڑھا صرف دو صیغے ہیں جن کا فاعل اس میں ظاہر آ سکتا ہے اور اس میں ظاہر اس وقت آ رہا ہے, تو پیچھے فعل انہی دو میں سے کوئی ہوگا, اور وہ کون سا ہوگا؟ پہلا ہوگا یا چوتھا, اور یہ دونوں کون سے فعل ہیں؟ مفرد کے ہیں. معلوم ہوا فاعل جب بھی اس میں ظاہر ہوگا فعل ہمیشہ کیا آئے گا؟ مفرد آئے گا. مثلا میں کہنا چاہتا ہوں
زید نے پٹائی کی, زید نے پٹائی کی, تو زید اس میں ظاہر ہے, تو میں کیسے کروں, کہوں گا ضربا زیدن, ضربا زیدن. دیکھو زیدن اس میں ظاہر ہے کہ ضمیر ہے, اس میں ظاہر, اور اس میں ظاہر جب بھی فاعل ہو, فعل کو کیا لاتے ہیں مفرد, تو دیکھو ضربا مفرد پہلا صیغہ ہے. اسی زید کو تثنیہ ذرا بنا دو, الزیدانی. آپ کہنا چاہتے ہیں وہ جو دو زید ہیں انہوں نے پٹائی کی, کیسے کہیں گے, ضربا الزیدانی, ضربا, ضربا مفرد کا صیغہ رکھنا ہے, کیونکہ الزیدانی کیا ہے, ضمیر ہے, اس میں ظاہر ہے, اس میں ظاہر, اور اس میں ظاہر جب بھی فاعل ہو, فعل ہمیشہ پہلا آئے گا یا چوتھا, اور پہلا اور چوتھا تو کیا ہے مفرد, تو وہ تو مفرد کا, تو ضربا الزیدانی. ضربا تثنیہ والا فعل نہیں لانا, کیونکہ ضربا لائیں گے اس میں تو الف فاعل بن جائے گا, یہ الزیدانی تو پھر فاعل نہیں بن سکتا. ہم نے تو کیا کہا ہے فاعل کس کو ہونا چاہیے, اس میں ظاہر, جب بھی اس میں ظاہر فاعل ہوگا فعل ہمیشہ کیا رہے گا مفرد. اسی طرح زید کی ذرا جمع لے آؤ, ضربا الزیدون, تو الزیدون فاعل ہے, اور یہ بتائیے مجھے اس میں ظاہر ہے یا ضمیر ہے, اس میں ظاہر ہے, اور اس میں ظاہر جب بھی فاعل ہو فعل ہمیشہ کیا رہتا ہے مفرد رہتا ہے, لہذا پیچھے ضربا کہیں گے, ضربا زیدون, ضربو نہیں کہیں گے, کیونکہ اگر ضربو کہہ دیا پھر تو اس کے اندر واو ضمیر فاعل بن گئی, اور ہم نے تو کیا کہا تھا واو نہیں فاعل بلکہ کون ہے الزیدون, اس میں ظاہر ہے, معلوم ہے اس میں ظاہر جب بھی اس میں ظاہر جب بھی فاعل بنے گا فعل ہمیشہ کیا رہے گا مفرد رہے گا, چاہے وہ اس میں ظاہر جو ہے جو آگے فاعل بن رہا ہے وہ چاہے مفرد ہو تثنیہ ہو جمع ہو, آپ نے یہ نہیں دیکھنا, آپ نے صرف اتنا دیکھنا یہ اس میں ظاہر ہے, اس میں ظاہر جو کچھ بھی ہو چاہے مفرد ہو چاہے تثنیہ ہو چاہے جمع, اس کو آپ نے نہیں دیکھنا, صرف اتنا دیکھنا یہ اس میں ظاہر ہے اور یہ فاعل یا نائب فاعل بن رہا ہے, جب یہ اس میں ظاہر فاعل یا نائب فاعل ہے فعل کو ہمیشہ کیا لانا ہے مفرد, معلوم ہوا ضربا زیدن, ضربا زیدانی, ضربا زیدون, ہر جگہ اب ضربا ہی آ رہا ہے. بات سب کو سمجھ میں آ گئی, اب دیکھیے یہی بات بیان کر رہے ہیں, وَإِن كَانَ الْفَاعِلُ مُظْهَرًا, اور اگر فاعل جو ہے وہ اس میں ظاہر ہو, وَحِدَ الْفِعْلُ أَبَدًا, تو فعل کو واحد لائیں گے ہمیشہ یعنی مفرد لائیں گے, نحو ضربا زیدن, جیسے ضربا زیدن, وَضَرَبَ الزَّيْدَانِ, دیکھو اس میں ظاہر تثنیہ ہے لیکن فعل پھر بھی مفرد ہے, وَضَرَبَ الزَّيْدُونَ, دیکھو اس میں ظاہر جمع ہے لیکن فعل پھر بھی کیا ہے مفرد. ترکیب کیجئے بھائی, ضربا زیدن, ضربا فعل, زیدن مرفوع, اعراب بتاؤ بھائی, مرفوع لفظاً فاعل, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ, ضربا الزیدانی, یہ ترکیب کریں بھائی, ضربا فعل, الزیدانی مرفوع لفظاً, زیدانی نون کے نیچے تو میں زیر پڑھ رہا ہوں, شاباش, یہ کیا ہے, یہ تو نون کی ویسے حرکت ہے کیونکہ الزیدانی تثنیہ ہے, کیا ہے بھائی, یہ فائل بن رہا ہے اتنا تو آپ کو پتا ہے, جب فائل بن رہا ہے تو اس پر کیا پڑھنا ہے رفع, اور رفع کی کتنی صورتیں ہیں, یا محلن ہوتا ہے یا تقدیرن ہوتا ہے یا لفظن ہوتا ہے, اور یہ الزیدانی یہ تو تثنیہ ہے, یہ تو مبنی نہیں ہے, اور تثنیہ کا اعراب رفع کس کے ساتھ آتا ہے الف, اور نصب اور جر کس کے ساتھ یا, تو دیکھو یہ الف کے ساتھ آ رہا ہے, اور اس الف کو ہم پڑھ بھی رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے, تلفظ کر رہے ہیں, تو اعراب کون سا ہوا, لفظی ہوا, مرفوع ہے لفظاً, تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ, ضربا زیدون, اس کی ترکیب کریں, ضربا فعل, الزیدون مرفوع لفظاً, مرفوع کیوں ہے, کیونکہ فائل بن رہا ہے اور فائل مرفوع ہوتا ہے, اور لفظاً کیوں ہے, اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں, یہ مت کہنا کہ ہم تلفظ کر رہے ہیں, تلفظ تو اس الزیدون پورے لفظ پہ تلفظ کیا یا نہیں, ہاں ہم لفظ کے تلفظ کی بات نہیں کر رہے کہ لفظ کو ہم نے زبان سے ادا کیا, ہم رفع کی بات کر رہے ہیں, رفع کو زبان سے ہم نے ادا کیا ہے, تو کیا کہیں گے, الزیدون مرفوع لفظاً, مرفوع کیوں, فائل ہے, اور لفظاً کیوں کہا, اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں, کیا ہے اس کا رفع,
یہ واو ہے کیا ہے حالت ہے یہ جمع مذکر سالم ہے نا جمع مذکر سالم حالت رفعی میں کس کے ساتھ آتا ہے واو اور حالت نسبی جری میں یا کے ساتھ اور ہم یہاں پر واو پر تلفظ کریں الزیدون یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی خلاصہ سبق پھر سن لیں بھائی چند باتیں ہی آج ہوئی بھائی ایک تو آپ نے یہ پڑھا یہ ماضی اور مضارے کے 14 صیغوں میں کہ کون سے صیغوں کے اندر ضمیر باریز آ رہی ہے اور کون سے صیغوں میں ضمیر مستتر آ رہی ہے اور پھر آپ نے یہ بھی پڑھا کہ ہر فعل کے لیے ایک ہی فاعل چاہیے وہ ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی اور ایک جب اس میں ضمیر فاعل آ جائے تو پھر اس میں ظاہر فاعل نہیں آ سکتا اور جب اس میں ظاہر فاعل آ جائے تو پھر ضمیر فاعل نہیں آ سکتی اور آپ نے یہ بھی پڑھا کہ یہ 14 صیغوں میں سے صرف 2 صیغے ہیں جن میں فاعل اس میں ظاہر آ سکتا ہے یہ 2 اگر عبارت میں آ جائیں تو پھر آپ آگے اس میں ظاہر میں غور کریں کوئی اس میں ظاہر اس کا فاعل تو نہیں بن رہا اگر بن رہا ہو تو اس کو فاعل بنا دیں ورنہ اسی کے اندر پھر ضمیر نکال لیں ان دو صیغوں کے علاوہ باقی 12 صیغوں میں سے کوئی صیغہ آ جائے تو پھر آپ کو فائل آگے تلاش کرنے کی ضرورت نہیں وہ اسی کے ساتھ جڑی ہوئی یا اسی کے اندر چھپی ہوئی ضمیر ہوگی صورت سمجھ میں آ گئی اور باقی آگے جو لفظ آئیں گے وہ منصوب ہوں گے یا مجرور ہوں گے بھائی کیونکہ فیل کے آنے کے بعد صرف ایک مرفوع آیا کرتا ہے جو اس کا فائل یا نائب فائل ہوتا ہے باقی سب کیا ہوتے ہیں منصوب اور مجرور اور آپ نے یہ بھی پڑھا کہ فیل کبھی لازم ہوتا ہے اور کبھی متعدی متعدی وہ فیل ہے جس کے لیے مفعول چاہیے اور فیل لازم جس کے لیے مفعول نہیں چاہیے اور اردو میں فیل متعدی کی پہچان میں نے بتائی کہ اس کے آخر میں کیا لفظ آتا ہے نے کا لفظ آتا ہے چلیے بس فہذا والمرام اللہ اعلم بحقیقت الکلام